मैं एक होम्योपैथिक डॉक्टर हूँ। शुरू ही से अपने मिजाज में कनात पसंद, खुश मिजाज और मन मोजी हूँ, मगर साथ ही बहुत मुस्तकिल मिजाज भी। तभी आज मेरे क्लिनिक को 30 साल होने को आ रहे हैं। मेरे मरीजों की अच्छी खासी तादाद मेरे क्लिनिक को कामयाबी से हमकिनार किए हुए है। कुछ अल्लाह ताला ने मेरे हाथ में शिफा दी है कि दूर दूर से मरीज आते और शिफा याब हो रहे थे, मगर मैं नहीं जानती थी कि दूसरों को शिफा याब कराने वाली खुद गिड़गिड़ा कर रब के हजूर अपने किए के बाइस अपनी औलाद की शिफा याबी की इल्तिजाएं करेगी। मेरा नाम सानिया है। मैं अपने माँ बाप की अकलौती बेटी थी। उन्होंने मेरी शादी अनवर अली से बड़ी धूमधाम से की थी। अनवर मेरे मामू के बेटे थे। वो एक सरकारी इदारे में 17वें स्केल के ऑफिसर थे और मुझसे बड़ी मोहब्बत रखते थे। अल्लाह ने मुझे शादी के बाद जल्द ही साहिब औलाद कर दिया। मेरी एक, दो, तीन, फिर चौथी बेटी पैदा हुई तो मैं जो अल्लाह पर तवक्कल रखने वाली हुआ करती थी, बौखला कर रह गई। इलाही, इतनी महंगाई में इन 4 बेटियों की शादी ब्याह, तालीम और तरबियत आसान ना थी। इस फिक्र के साथ मुझे और मेरे शोहर को बेटे की तमन्ना ने बेचैन कर दिया। अब मेरी हर दुआ बस औलादे नरीना के लिए होती। मैं अपनी होम्यो क्लिनिक की दवाएं भी इस्तेमाल करती और मियाँ को भी खिलाती कि अल्लाह हमें औलादे नरीना अता कर दे। मैं हर नमाज में अल्लाह ताला से रो रो कर दुआएं करती कि ऐ अल्लाह मुझे अपनी नेमत से नवाज दे। मेरे शोहर अनवर भी बहुत अच्छे थे। उन्होंने कभी भी मुझे बेटा ना होने पर ताना नहीं दिया था। वो तो अपनी बेटियों को इस तरह प्यार करते थे जैसे उनकी 4 बेटियां ना हो बल्कि 4 बेटे हों। मुझे उनकी ये बात बहुत अच्छी लगती थी और वो अपनी बेटियों से उनकी इस कदर मोहब्बत देखकर मेरे दिल में उनके लिए और भी प्यार बढ़ जाता। उन्हीं दिनों में अपने क्लिनिक पर बैठी थी कि मेरे पास एक लड़की आई जिसकी उम्र बामुश्किल 13 या 14 साल होगी। उसके साथ उसकी माँ भी थी जिसे बहुत तेज बुखार था और वो बुखार की शिद्दत से कुछ बोल भी नहीं रही थी। उस लड़की ने हाथ जोड़ते हुए कहा कि डॉक्टर साहिबा, मेरी अम्मी को बचा लें, इनकी तबीयत बहुत खराब है और हमारे पास दवाई के पैसे नहीं हैं। मैंने उसे जल्दी से दवाई बनाकर दी और जब वो जाने लगी तो मैंने पूछा तुम कहाँ से आई हो? तो उसने बताया हम आपके क्लिनिक से थोड़ा आगे जो खुला मैदान है वहां इन झोपड़ी में रहते हैं। मेरे अब्बू वफात पा गए हैं और मैं अपनी माँ के साथ रहती हूँ। जाते वक्त मैंने उसे कहा कि दुआ करना अल्लाह ताला मुझे बेटा अता करे। मेरे पास पहले भी अक्सर झोपड़ी वाले दवाई लेने आया करते थे और मैं बिना पैसों के उनको दवाई दे दिया करती थी और उनसे सिर्फ यही कहती कि मेरे लिए दुआ करो कि अल्लाह ताला मुझे अपनी नेमत से नवाज दे। वो लड़की और उसकी माँ भी मुझे दुआएं देते हुए वहां से चले गए। अभी इस बात को 1 हफ्ता ही गुजरा था कि वो लड़की फिर मेरे क्लिनिक पर आ गई और कहने लगी कि वो और उसकी माँ बहुत दिनों से भूखे हैं और वो अल्लाह के नाम पर मुझसे कुछ पैसों का मुतालबा करने लगी। काफी दिनों से मेरी दराज में एक 500 का नोट पड़ा हुआ था, मगर वो इस्तेमाल नहीं हो रहा था क्योंकि उसके एक नंबर की जगह एक छोटा सा सुराख था जिसकी वजह से नंबर गायब था। मैंने ये सोचे समझे बगैर कि अल्लाह ताला की राह में अच्छा और पाकीज़ा माल देना चाहिए, वो सुराख वाला नोट खैरात में दे दिया। वो लड़की मुझे दुआएं देती हुई वहां से चली गई, मगर कुछ ही लम्हे बाद वो वापस आ गई और कहने लगी कि हर दुकानदार ने ये नोट लेने से इनकार कर दिया है क्योंकि ये नोट ठीक नहीं है। मैंने कुछ सोचे समझे बगैर उस लड़की को झाड़ दिया और वो रोती हुई वहां से चली गई। उस लम्हे मैं सोच भी नहीं सकती थी कि अल्लाह ताला को मेरा ये अदना सा अमल कितना नागवार लगेगा जिसका मुझे आगे चलकर नतीजा भुगतना पड़ेगा। लेकिन मैं रब की शुक्रगुजार हूँ कि रब ने मुझे इसी दुनिया में मेरे गुनाह की सजा देकर मुझे माफ भी कर दिया। ना जाने इस अमल की सजा आखिरत में भुगतना पड़ती तो मैं क्या करती। उस वाक़े के कुछ दिन बाद फिर जब 5वीं बार अल्लाह ताला ने मुझे खुशखबरी दी और हमारी दुआओं में शिद्दत आ गई, मैंने बाकायदा औलादे नरीना के लिए वजीफे शुरू कर दिए। और फिर उस दिन मेरी खुशी की इंतहा न रही जब मुझे डॉक्टर ने अल्ट्रासाउंड के बाद बेटे की नवीद सुनाई। हम दोनों मियाँ बीवी ने शुक्र के सजदे किए। मैं नए आने वाले की आमद के दिन गिन गिन कर गुजार रही थी।
میں اپنے شوہر کے ساتھ روزانہ جاتی اور اس آنے والے نئے مہمان کے لیے بہت ساری شاپنگ کرتی۔ ہمارے دن ہنسی خوشی گزر رہے تھے اور آخر کار وہ دن آ ہی گیا جس دن میری ڈلیوری تھی، اور اس دن میں سخت تکلیف سے تڑپ رہی تھی۔ لمحہ لمحہ مجھ پر نزاع کی کیفیت طاری ہو رہی تھی۔ میری چاروں بیٹیوں کی پیدائش بہت آسانی سے ہو گئی تھی، مگر اس بار مجھے سخت مشکل کا سامنا تھا۔ خدا خدا کر کے اللہ نے یہ مشکل ترین مرحلہ طے کرایا اور میں نیم غنودگی اور نہایت نکاہت کی حالت میں بیڈ پر لیٹی تھی۔ تبھی نرس نے میری دعاؤں کا ثمر میرا بیٹا میری گود میں دیا۔ میری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا، سبھی خوش تھے۔ میرے شوہر کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے اور میرے شوہر مجھے خوشی خوشی دیکھ رہے تھے۔ تبھی نرس نے بتایا کہ بچے کی کمر کے نچلے حصے میں ایک چھوٹا سا سوراخ ہے۔ ویسے بچہ بالکل نارمل ہے اور صحت مند ہے، فکر کی کوئی بات نہیں ہے۔ ہم نے بچے کی کمر پر پٹی لگا دی ہے۔ آپ لوگ بچے کو کسی بڑے ڈاکٹر کو چیک اپ کروا دیجیے گا۔ بچہ کیونکہ نارمل ہوا تھا لہٰذا مجھے جلد چھٹی دے دی گئی اور میں بچے کو لے کر گھر آ گئی۔ ہم نے بچے کا نام عمر رکھا کیونکہ یہ ہماری دعاؤں کا ثمر تھا۔ بچہ بہت خوبصورت اور توانا تھا، مگر اس کی کمر کا ناسور بڑھنے لگا تھا۔ ہم نے کئی ڈاکٹروں کو دکھایا، انہوں نے آپریشن کا مشورہ دیا، مگر وہ ساتھ ہی کہتے تھے کہ بچے میں معذوری بھی آ سکتی ہے۔ میں بہت شش و پنج میں تھی، میں خود ڈاکٹر ہو کر بے بس تھی۔ یہ ایسا مسئلہ تھا کہ ناسور بن چکا تھا۔ میرے بچے کی کمر کا ناسور دن بدن بڑھنے لگا تھا، وہ گہرا ہوتا جا رہا تھا، یہاں تک کہ ریڑھ کی ہڈی نظر آنے لگی تھی۔ ڈاکٹر نے ایسی بات کہی تھی کہ دل آپریشن کے لیے راضی نہ ہوتا تھا۔ میں اپنے بچے کو معذور دیکھنے کے لیے آمادہ نہ تھی۔ میں اس کی کمر کی جتنی دیکھ بھال کرتی، ناسور اتنا ہی گہرا ہوتا جاتا۔ اب سوائے اس کے کوئی اور راستہ نہ تھا کہ میں ہر مشکل میں ہمیشہ کی طرح خدا سے گڑ گڑا کر التجائیں کروں کہ وہ میرے بچے کو صحت عطا کر دے۔ اچانک میرے دل میں خیال آیا کہ ڈاکٹروں کو اتنی فیس دوں گی، کیوں نہ پہلے صدقہ کروں۔ صدقہ رد بلا ہوتا ہے۔ ہم بیماروں کے علاج پر تو بے دریغ خرچ کرتے ہیں، صدقے کی طرف ہمارا خیال کم ہی جاتا ہے۔ سب لوگوں کا مشورہ تھا کہ بچے کا سوراخ جس تیزی سے بڑھ رہا ہے اس کے لیے بہرحال ہمیں رسک لینا ہی ہوگا اور آپریشن کروانا ہی ہوگا، باقی اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ لہٰذا آپریشن کی تاریخ لے لی گئی۔ ساتھ ساتھ میری دعاؤں میں انتہائی رغبت اور شدت آ چکی تھی۔ میں ہر وقت اپنے رب سے گڑ گڑا کر دعائیں کرتی تھی۔ انہی دنوں میرے والدین حج کے لیے روانہ ہو رہے تھے۔ میں نے ان سے خصوصی طور پر بیت اللہ میں اپنے بیٹے کی صحت یابی کے لیے دعا کرنے کو کہا۔ امی ابو کے جانے کے اگلے 15 دنوں بعد آپریشن کی تاریخ تھی۔ اس دوران میں نے بکرے کا صدقہ بچے کے لیے دیا۔ ادھر امی ابو نے خانہ کعبہ میں بچے کے لیے خصوصی دعائیں کرائیں۔ اب رب کو مجھ پر رحم آیا اور اچانک ایک روز میرے ذہن میں یہ خیال آیا کہ کہیں میرے رب کی طرف سے یہ پکڑ تو نہیں جو وہ 500 والا بیکار نوٹ میں نے اس یتیم بچی کو دیا اور وہ روتے ہوئے میری کلینک سے گئی تھی، اور یہ اسی کی آہ کا نتیجہ تو نہیں کہ چلو یہ کہیں نہیں چل رہا، یہ اس لڑکی کو دے دیتی ہوں۔ اس خیال کے آتے ہی میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، میں سرتا پا لرز گئی۔ یقیناً ایسا ہی تھا، وہ 500 روپے کا ننھا سا سوراخ والا نوٹ میرے بیٹے کی کمر کا ناسور بن کر مجھے ملا تھا۔ جو میں نے یتیم بچی کو وہ 500 روپے کا سوراخ والا نوٹ دیا تھا، آج وہ میرے بیٹے کی معذوری کا سبب بن گیا ہوگا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کی راہ میں اچھا اور پاکیزہ مال دینے کا حکم ہے، اور وہ اللہ جس نے ہمیں سب کچھ دیا ہے، اور میں نے اس کی راہ میں وہ 500 روپے دیے تھے جو کسی کام کے نہ تھے۔ میں نے اپنی دانست میں قدرت کو دھوکہ دینے کی کوشش کی تھی۔ اتنا بڑا گناہ مجھ سے کیسے ہو گیا؟ یہ میں نے کیا کیا؟ اس خیال کے آتے ہی میں سجدے میں گر گئی اور اللہ سے رو رو کر معافی مانگی۔ وہ بڑا کریم ہے اور اس رب نے مجھے معاف کر دیا۔ سجدے سے اٹھی تو دل کا بوجھ جیسے ہلکا ہو چکا تھا۔ ہومیوپیتھک میں ایک مرہم ہوتا ہے کیلنڈولا، میں نے وہ مرہم اپنے بچے کی کمر کے ناسور میں بھرا اور اسے کھلا چھوڑ دیا۔
دن میں 3 بار میں ایسا کرتی اور صفائی کرتی۔ آپ یقین کریں، تیسرے دن میرے بیٹے کا زخم خود بخود اس ایک مرہم سے بھرنا شروع ہو گیا اور آپریشن کی تاریخ آتے آتے میرے بچے کا زخم 75% ٹھیک ہو گیا تھا۔ زخم کس طرح بھرا میں نہیں جانتی، بس میں تو اتنا جانتی ہوں کہ اللہ بڑا رحیم و کریم ہے۔ اس نے مجھے آزمائش میں ڈال کر مجھے ہدایت بخشی اور میرے بچے کو زندگی۔ آج میرا بیٹا بالکل صحت مند اور نارمل ہے۔ اللہ کے حضور شکر گزاری کے طور پر میں نے اپنے بیٹے کو حافظ بنایا ہے تاکہ وہ اپنے رب کی حمد و ثنا کرتا رہے۔ آخر میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی کہ ہم اللہ تعالیٰ کی راہ میں جو بھی خرچ کریں وہ اچھا اور پاکیزہ ہونا چاہیے تاکہ ہمارا رب تعالیٰ اسے خوشی سے قبول کرے۔